बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 9वीं जमात की उर्दू और इस्लामियात पंजाब बोर्ड के नोट्स PDF में ख़रीदने के लिए रब्ता करें। व्हाट्सएप और मोबाइल नंबर 0321 2280 942। इंशाअल्लाह आज की वीडियो में मैं आपके सामने 9वीं जमात की इस्लामियात की नई किताब जो कि पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड ने हाल ही में शाया की है और इस साल से पंजाब के स्कूलों में पढ़ाई जा रही है, उस किताब के छठे बाब के सबक सूफिया इकराम रहमतुल्लाहि अलैहिम की मश्क में मौजूद कसीरुल इंतखाबी सवालात यानी MCQs और मुख्तसर सवालात के जवाबात फराहम करूँगा। और जहाँ जहाँ मेरे पास इजाफ़ी मालूमात होंगी किताबों से हट कर जो मैंने दीगर किताबों से ली हैं वो भी मैं साथ साथ पेश करता जाऊँगा। अगर तलबा उन इजाफ़ी मालूमात के साथ पेपर देंगे, पेपर में लिखेंगे तो इंशाअल्लाह उनको बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे। अगर आप मेरी साबका वीडियोस जो मैंने इस किताब के बारे में बनाई हैं मुकम्मल तौर पर देखना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद लिंक को विज़िट करें। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबक का नाम है सूफिया इकराम रहमतुल्लाहि अलैहिम। मश्क सवाल नंबर 1 दुरुस्त जवाब का इंतखाब करें। नंबर 1, हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह का लक़ब है सुल्तानुल औलिया। नंबर 2, हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की जाए पैदाइश है बदायूं। नंबर 3, हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह को खुसूसी दस्तरस हासिल थी उलूमुल कुरान पर। नंबर 4, हज़रत अबुल क़ासिम कुशैरी रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर तसनीफ़ है रिसाला कुशैरिया। नंबर 5, हज़रत शेख फरीदुद्दीन अत्तार रहमतुल्लाह अलैह की मशहूर तसनीफ़ है तज़किरतुल औलिया। नंबर 6, हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ रहमतुल्लाह अलैह की तबलीग से मुसलमान हुए हिंदू। नंबर 7, हज़रत मौलाना अब्दुल रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह को इमाम तस्लीम किया जाता है इल्म नहव का। नंबर 8, हज़रत मौलाना अब्दुल रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह के मुर्शद थे हज़रत ख्वाजा उबैदुल्लाह अहरार रहमतुल्लाह अलैह। नंबर 9, हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा के फरमान के मुताबिक अल्लाह ताला के खौफ से रोने वाला दोज़ख में ना जाएगा। नंबर 10, हज़रत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह का असल नाम है उस्मान मरवंदी। सवाल नंबर 2 मुख्तसर जवाब दें। पहला सवाल है, अच्छा यहाँ एक बात और मैं आपको बता दूं कि ये जो मैंने अगर आप देखें तो ये सवाल नंबर 3 से शुरू हो रहा है। उसकी वजह यह है कि जैसा कि आप जानते हैं कि इस दफ़ा हज़फ शुदा सिलेबस भी आया है, तो जो चीज़ें हज़फ कर दी गई हैं जो पेपर में नहीं आएंगी इस दफ़ा तो उनको मैंने शामिल नहीं किया। MCQs में तो मैंने खैर शामिल कर लिया, 2-4 MCQs को क्या हटाना, लेकिन जिन बुज़ुर्गों के बारे में इम्तिहानात में नहीं आएगा, यानी कहने का मकसद ये है कि ये जो मैंने सवाल बनाए हैं ये जो न्यू पेपर पैटर्न आया है और न्यू सिलेबस आया है जिसको हम स्मार्ट सिलेबस भी कहते हैं, तो उसी के मुताबिक मैंने बनाया है। ठीक है, तो सवाल नंबर 3 है, हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का मुख्तसर तारुफ तहरीर करें। जवाब, हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का मुख्तसर तारुफ हेडिंग है, हेडिंग लगाया करें, इससे अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन देहलवी रहमतुल्लाह अलैह सिलसिला चिश्तिया के मारूफ सूफ़ी बुज़ुर्ग हैं। आप रहमतुल्लाह अलैह का नाम मोहम्मद निज़ामुद्दीन था। आप रहमतुल्लाह अलैह के वालिद मोहतरम का नाम अहमद बुखारी था। आप रहमतुल्लाह अलैह के अलक़ाबात सुल्तानुल औलिया और महबूब इलाही हैं। इलाही खड़ी ज़बर लगा दें नाम के ऊपर। आप रहमतुल्लाह अलैह 1237 में बदायून में पैदा हुए। 5 साल की उम्र में आपके वालिद मोहतरम का इंतकाल हो गया। आप रहमतुल्लाह अलैह 15 बरस की उम्र में दिल्ली तशरीफ़ लाए। वहाँ मौलाना शम्सुद्दीन ख्वारज़मी जैसे मुतबाहिर आलिम दीन जो उस वक्त शम्सुल मलिक के लक़ब से मशहूर व मारूफ थे के सामने ज़ानुए तलम्मुस तय किया। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कलर चेंज है, ये इजाफी मालूमात हैं, किताब से हट कर है। और जिस किताब से मैंने ये मालूमात ली हैं उस किताब का नाम है दिल्ली में दफन खजीने, जो लिखी है अताउर रहमान कासमी ने। तो इस तरह की अगर आप मालूमात पेपर में लिखेंगे तो इंशाअल्लाह आपको बहुत अच्छे नंबर मिलेंगे।
سوال نمبر 4 ہے اشاعت اسلام اور تزکیہ نفس کے حوالے سے حضرت خواجہ نظام الدین دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمات تحریر کریں۔ جواب: اشاعت اسلام اور تزکیہ نفس کے حوالے سے حضرت خواجہ نظام الدین دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمات۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے پوری زندگی لوگوں کی اصلاح، تزکیہ نفس اور اشاعت اسلام کے لیے وقف کر دی تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے بڑے شہروں میں بڑے بڑے مرتبے اور بڑی کرامتوں والے 700 خلیفہ ایسے روانہ کیے تھے کہ ہر شخص کے سینے سے گویا عرفان کا آفتاب طلوع ہوتا تھا۔ اب یہ جو لائن ہے، جو کہ یہاں سے لے کر یہاں تک کی لائن ہے، یہ کتاب کا نام ہے دہلی میں دفن خزینے عطاء الرحمن قاسمی، وہاں سے یہ لائنیں لی گئی ہیں۔ ٹھیک ہے، تو آپ بھی جب لکھیں گے تو اسی طرح کلر چینج کر کے لکھیے گا تاکہ پرومیننٹ اور واضح ہو جائے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اشاعت اسلام اور تزکیہ نفس کے لیے راحت القلوب تحریر فرمائی، جو آپ رحمۃ اللہ علیہ کے پیر و مرشد حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات پر مشتمل ہے۔ اچھا، اس کے بعد سوال نمبر 4 کے بعد ہے سوال نمبر 7، کیونکہ 5 اور 6 والے جو سوال ہیں وہ حذف کر دیے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، ان بزرگ کے بارے میں امتحانات میں نہیں پوچھا جائے۔ حضرت شاہ عبد اللطیف رحمۃ اللہ علیہ کے والدین کا نام تحریر کریں۔ تو ہیڈنگ لگائیں حضرت شاہ عبد اللطیف رحمۃ اللہ علیہ کے والدین کے نام۔ حضرت شاہ عبد اللطیف رحمۃ اللہ علیہ کے والد گرامی کا نام سید سخی محمود بادشاہ کاظمی رحمۃ اللہ علیہ تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ محترمہ کا نام سیدہ غلام فاطمی کاظمی رحمۃ اللہ علیہ تھا۔ یہ غلام فاطمہ ہوگا، غلام فاطمہ ہوگا۔ ٹھیک ہے، غلام فاطمہ کاظمی رحمۃ اللہ علیہ تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے والد محترم کا شمار بھی اولیاء اللہ میں ہوتا ہے۔ سوال نمبر 8 ہے حضرت شاہ عبد اللطیف رحمۃ اللہ علیہ کی تبلیغی خدمات تحریر کریں۔ جواب: حضرت شاہ عبد اللطیف رحمۃ اللہ علیہ کی تبلیغی خدمات ہیڈنگ ہوگی حضرت شاہ عبد اللطیف کاظمی رحمۃ اللہ علیہ دین اسلام کی تبلیغ کے لیے بہت سے علاقوں میں تشریف لے گئے، جن میں کشمیر، بدخشاں، بخارا، مشہد، بغداد اور دمشق شامل ہیں۔ نور پور شاہاں، یہ رے لگا دیں، چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں، میں آپ سے معذرت خواہ ہوں، لیکن اگر آپ PDF لیں گے تو انشاءاللہ اس میں یہ غلطیاں نہیں ہوں گی۔ نور پور شاہاں کے قیام کے دوران آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اسلامی تعلیمات اور حسن اخلاق کے ذریعے لاتعداد غیر مسلموں کو مسلمان کیا۔ یہ آپ رحمۃ اللہ علیہ کے حسن اخلاق کا ہی نتیجہ تھا کہ مسلمانوں کے ساتھ ساتھ غیر مسلم بھی آپ رحمۃ اللہ علیہ کا وعظ سننا پسند کرتے تھے۔ حضرت امام بری رحمۃ اللہ علیہ کے انہی اوصاف حمیدہ کی وجہ سے بے شمار غیر مسلم دائرہ اسلام میں داخل ہوئے۔ تو یہاں سے لے کر یہاں تک اضافی معلومات ہیں۔ کتاب کا نام ہے سیرت حضرت بری امام سرکار رحمۃ اللہ علیہ، اور اس کتاب کو لکھا ہے محمد حسیب القادری نے۔ اس کے بعد سوال نمبر 9، ٹھیک ہے، حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کا سلسلہ نسب کن سے ملتا ہے؟ بلکہ 9 نہیں ہے، بلکہ یہ 11 ہے، یہ 11 ہے۔ ٹھیک ہے، حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کا شجرہ نسب، حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کا شجرہ نسب 13 واسطوں سے حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ سے ملتا ہے۔ دوسرے الفاظ میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ رحمۃ اللہ علیہ اہل بیت کے چشم و چراغ تھے۔ سوال نمبر 12، حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے تعلیمی حالات مختصراً بیان کریں۔ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کے تعلیمی حالات ہیڈنگ ہوگی، اور اس کے بعد آپ لکھیں حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ نے صرف 7 سال کی عمر میں قرآن مجید حفظ کر لیا۔ اس کے بعد نہایت قلیل عرصے میں مروجہ عربی اور فارسی علوم بھی مکمل طور پر مروجہ عربی اور فارسی علوم میں بھی، کیا لکھیں گے؟ علوم میں بھی، ٹھیک ہے، میں لگا دیں، میں بھی مکمل طور پر مہارت حاصل کر لی۔ اب مزید تعلیم حاصل کرنے کا شوق آپ کے دل میں موجزن ہو رہا تھا، اور چاہتے تھے کہ اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے گاؤں سے باہر کا سفر کر کے علماء اکرام کی خدمت میں جایا جائے، مگر والدہ ماجدہ کی محبت، خدمت اور اطاعت آڑے آ جاتی اور اپنا ارادہ تبدیل فرما دیتے۔
ٹھیک ہے، تو یہاں سے یہاں تک اضافی معلومات ہیں۔ کتاب کا نام ہے سیرت حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ اور مصنف علامہ شمس الدین چشتی۔ ٹھیک ہے، تو یہاں آ کر ہماری ویڈیو اختتام کو پہنچتی ہے۔ چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر میں آپ سے معذرت خواہ ہوں۔ امید ہے کہ آپ کو میری یہ کاوش پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔